بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تین بڑی بیماریوں سے بچنے کا نبوی نسخہ، اندھا پن، جزام اور فالج سے بچنے کے لیے فجر کی نماز کے بعد تین مرتبہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ اللہم انی اسألک مما عندک وافض علیہ من فضلک وانشر علیہ من رحمتک وانزل علیہ من برکاتک پڑھے۔ پھر پڑھ لے، اللہم انی اسألک مما عندک وافض علیہ من فضلک وانشر علیہ من رحمتک وانزل علیہ من برکاتک۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ اگر آپ فجر کے بعد تین مرتبہ یہ دعا پڑھتے ہیں تو تین بڑی بیماریوں سے آپ بچیں گے۔ اس کے ساتھ اگر آپ آن لائن قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے، اس پر آپ ضرور مجھ سے رابطہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔